Good morning, and imagine waking up to this scene. The kamre ki balcony hai yaar. Kya view hai. Wow. Subah halki halki ho rahi thi barish. Aur ab dekho. Hunza mein ji Kareem Abad mein aur fort wagaira to humne pehle cover kiya, aaj kuch alag jagah dekhi. Kareem Abad Hunza se CPEC road pe nikalte hi aap asare kadima se lekar جدید ٹیکنالوجی سے بنی ہوئی یہ روڈز خنجراب پاس تک ملاحظہ کر سکتے ہیں. چاہے خوبصورت سڑکیں ہوں یا طویل ٹنل، پاک چین دوستی کی یہ ایک لازوال داستان ہے. عطا آباد لیک پہ میں آیا ہوں اور میں نے چیلنج اپنے آپ کو دیا کہ میں کروں گا جیٹ سکی. ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد میری کوئی ویڈیو ہو. دیکھیں करने लगा हूँ मैं. जी हाँ, ये भाई कितने खुश हैं, इन्होंने ही मुझे कन्विंस किया था कि बैठो जेट स्की पे. तो मैंने जेट स्की फाइनली कर ली है जी, और ये है 200 रुपीस पर मिनट, यानी कि कम से कम 500 की राइड आपको मिलेगी. लेकिन यार वर्थ इट, बड़ा ही मजा आया, डर भी लगा, बहुत मजा आया जी. द फेमस पासू कोन्स है मेरे बैक साइड पे, और वेलकम टू पासू. और यहाँ पे है जी पासू ग्लेशियर. ये ग्लेशियर 20.5 किलोमीटर इसकी लेंथ है, और ये 1978 में पाकिस्तान और जापानीज की एक्सपेडिशन थी, उन्होंने जी इसको किया कॉन्कर. वीडियो में तो आपको शायद इसकी पता ना लग रही हो साइज, लेकिन जिन्होंने भी किया यार कमाल ही किया. द फेमस पीक्स कोन्स करीब से भी देखेंगे. आए اچھا جی, آن آر وے ٹو خنجراب, اور یہاں پہ سیب نظر آئے. انہوں نے کہا کہ جی ضرور آپ ٹرائی کریں کہ میں ابھی درخت سے توڑ کر آؤں. بلیو می یار, سو جوسی, شیرا ہو جیسے شیرا, مزہ آ گیا. یہ ہے جی سست کا مین بازار, اور یہاں سے ہم جا رہے ہیں خنجراب کی طرف. ہر سال یہ ڈیولپ ہو رہا ہے, چائنا کی آئٹمس بھی یہاں پہ مل جائیں گی, تھوڑی سی ایکسپینسو ہے لیکن شاپس وغیرہ اچھی. اگر آپ خنجراب جا رہے ہیں اور کوئی منچنگ کے لیے سنیکس وغیرہ رکھنا چاہتے ہیں نا, تو یہ آخری اسٹاپ ہے یہاں سے لے لیں. پیٹرول پمپس بھی ہیں ویسے. قریب 2 سال پہلے یہاں پہ لینڈ سلائڈ ہوئی تھی, اور ہم جا رہے تھے واپس, پھر ہمیں یہیں پہ رکنا پڑ گیا. تو آج ہم اسی کی یاد تازہ کرنے ان کے پاس آئے ہیں, چائے پئیں گے. یہاں سے خنجراب تقریباً 20-25 منٹ کا اور ہے. کریم آباد سے خنجراب تقریباً 156 کلومیٹر ہے, اور اس کا ایک ایک کلومیٹر اپنے اندر ایک کہانی لیے بیٹھا ہے. راستے میں بہت ساری خوبصورت جگہیں آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں, ٹنلز اور جھیل تو آپ کو نظر آتی ہی ہے. اس کے علاوہ لوکل سکولز نظر آتے ہیں, لوکل کمیونٹیز نظر آتی ہیں, گلمت میں, گلکن میں, خیبر میں آپ وہاں کے لوگوں سے مل سکتے ہیں, تازہ فروٹ کھا سکتے ہیں, سیب کھائیں, خوبانی کھائیں, لوگوں سے ملیں, ان کی خوش اخلاقی دیکھ کے متاثر ہوں. اور سب سے عمدہ بات یہاں کا لینڈسکیپ ہے. آپ تھرو آؤٹ یہاں سے خنجراب تک جائیں گے تو بہت ہی زیادہ آپ کے اعصاب کو یہ چیز مثبت پازیٹیو وائبس دیتی ہے. موسم چاہے جو بھی ہو, چونکہ خنجراب بہت زیادہ ہائٹ پہ ہے اس لیے ہمیشہ ہی وہاں پہ آپ کو سردی ملے گی, تو اس کا مکمل انتظام آپ کر کے جائیں. اور اگر آپ خوش قسمت ہوں گے تو آپ کو وہاں پہ برف باری بھی دیکھنے کو مل جائے گی, اور واچرز آپ کو وہاں پہ مار خور تو ضرور دکھا دیں گے. ہمارے ساتھ ہیں جی رسول الدین صاحب. جب آپ کریم آباد انٹر ہوں گے نا, تو یہاں پہ ہے ٹورسٹ انفارمیشن سینٹر. آپ بہت خوش قسمت ہوں گے کہ اگر آپ کو یہ وہاں پہ مل جائیں, کیونکہ ان کے پاس یہاں کے تمام ایریاز کی تمام انفارمیشن ہے. ادھر سے آگے ذرا ان کا بائک بھی دکھائیں گے, بڑی اسپیشل چیز ہے. یہ دیکھیں جی,
रेंट अ बाइक, आप याक के सर वाला एक बाइक भी यहाँ पे रेंट कर सकते हैं और उस पर घूम सकते हैं। और अपने दिन का अख्तिताम हमने पामीर के पिज्ज़ा और कैफे डी हुंजा के वॉलनट केक के साथ किया।